الله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد الأمين وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. خواتین و حضرات، قانون سیاست کے ذیل میں میں چند ضمنی سوالات پر گفتگو کر رہا ہوں. پچھلی نشست پہ میں نے اس سوال کا جواب دیا تھا کہ مسلمانوں کے نظم اجتماعی سے اسلام کے مطالبات کیا ہیں. اب میں اس سوال پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں کہ کیا جب مسلمانوں کی کوئی ریاست قائم ہوتی ہے تو اسلام یہ تقاضا کرتا ہے کہ اس کے بارے میں یہ طے کیا جائے کہ یہ ایک اسلامی ریاست ہوگی، اس کا یہ اور یہ نام ہوگا، یا اس کے آئین اور دستور میں فلاں فلاں چیزوں کو لازماً ملحوظ رکھا جائے گا. میں نے جہاں تک اسلام کا مطالعہ کیا ہے، میرے نزدیک اس کی تعلیمات میں ریاست بحثیت ریاست کبھی مخاطب نہیں ہوتی، وہ مسلمانوں سے خطاب کرتا ہے. یعنی ایسا نہیں ہے کہ ریاست سے متعلق کچھ احکام دیے گئے ہیں، نہیں، مسلمانوں کو ان کی انفرادی اور اجتماعی زندگی سے متعلق کچھ احکام دیے گئے ہیں. اگر ایک قومی ریاست قائم ہے، جیسے مثال کے طور پر ملائیشیا میں، ترکی میں، لبنان میں، تو بحثیت ریاست اسلام کے اس ریاست کے لیے کوئی احکام نہیں. وہ مسلمانوں سے کچھ مطالبات کرے گا اور مسلمان جیسا کچھ اختیار اور اقتدار رکھتے ہیں اس کے لحاظ سے ان کو ان مطالبات کا مکلف ٹھہرائے گا. لہذا ریاست پاکستان میں بھی اس کی کوئی ضرورت نہیں تھی کہ ایک قرارداد مقاصد منظور کی جائے، اس کا نام اسلامی جمہوریہ پاکستان رکھا جائے، اس کے آئین میں اس بات کی ضمانت دی جائے کہ یہاں قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون سازی نہیں ہوگی. ان میں سے کسی چیز کی بھی دین اور شریعت کی روح سے کوئی ضرورت نہیں تھی. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم نے جب مدینہ کی ریاست قائم کی تو اس کا نام اسلامی جمہوریہ مدینہ نہیں رکھا تھا. اس وقت بھی دور جدید میں مذہبی احکام کی بنیاد پر جو ریاست قائم کی گئی، جس کو ہم اب سعودی عرب کہتے ہیں، تو اس کا نام بھی دیکھ لیجئے، المملکت العربیہ السعودیہ. ریاست کے معاملے میں ایک ہی چیز ہے جس کا فیصلہ ہونا چاہیے، اور وہ یہ کہ اس کا نظم کس کے ہاتھ میں ہوگا. یعنی کیا اس میں رہنے والے شہریوں کے ہاتھ میں ہوگا، آخری اقتدار ان کے پاس ہے، یا کسی گروہ کے پاس ہے، کسی طبقے کے پاس ہے، بندوق کے پاس ہے، کس کے پاس ہے؟ بنیادی فیصلہ یہ ہے. اور اگر کوئی دستور بنانا ہے تو اس میں یہی فیصلہ کرنا ہے، اس کے حدود قیود طے کرنے. اس وجہ سے میں نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ میرے نزدیک ریاست کو ایک جمہوری ریاست ہونا چاہیے. بس اسلام یہ چاہتا ہے، امرہم شورا بینہم. وہ مسلمانوں کو بھی اسی کی تلقین کرتا ہے، اور جب مسلمانوں کو اس کی تلقین کرتا ہے تو غیر مسلموں سے بھی یہی چاہتا ہے کہ وہ ایک جمہوری ریاست قائم کرے. جمہوری ریاست جن قوانین اور حدود کا تقاضا کرتی ہے وہ بدیہی طور پر معلوم معروف ہے. یعنی لوگوں کو آزادی ہوگی، وہ جو مذہب چاہے اختیار کریں، جو نقطہ نظر چاہے اختیار کریں، وہ کوئی رائے قائم کریں، اس کا اظہار کریں، اس کو لوگوں کے سامنے پیش کریں، رائے عامہ کو ہموار کریں. اور اگر کوئی مملکت میں قانون بنانے کی ضرورت پڑ گئی ہے اور قانون کے دائرے بالکل متعین ہیں، یعنی وہ کسی ایک شخص کو دوسرے کی تعدی سے بچانے کے لیے بنایا جاتا ہے، بنیادی طور پر اس کی فطرت منفی ہوتی ہے، تو اگر کوئی قانون بنانے کی ضرورت پڑ گئی ہے اور اجتماعی طور پر اس کا نفاذ ضروری ہے
تو وہ اکثریت کی رائے سے بنے گا، نافذ ہو جائے گا. اسلام کے جتنے مطالبات ہیں وہ سب مسلمانوں سے متعلق ہیں. اس وجہ سے اگر کسی ریاست میں ایک بڑی تعداد غیر مسلموں کی رہتی ہے، جیسے ملیشیا میں کم و بیش 40-42% غیر مسلم ہیں، تو اسلام کا کوئی قانون ایسا نہیں ہے جس کا تعلق ان سے ہو یا وہ ان پر بھی نافذ کیا جائے گا. جو کچھ بھی مطالبات ہیں وہ سب کے سب مسلمانوں سے. اگر مسلمانوں کا اجتماعی نظم قائم ہو گیا ہے، مسلمانوں کے ارباب حل و عقد یہ اختیار رکھتے ہیں کہ وہ مسلمانوں پر کسی قانون کا نفاذ کر سکیں، تو پھر وہ مطالبات ہیں جو میں نے آپ کے سامنے بیان کر دیے. اس لحاظ سے ہمارے یہاں بھی یہی ہونا چاہیے تھا کہ ہم ریاست پاکستان کو ایک جمہوری ریاست بناتے، یہاں آزادی ہوتی، حریت ہوتی، لوگ اپنی بات کہتے، اپنا نقطہ نظر پیش کرتے، آزادی کے ساتھ اس کی تبلیغ و تلقین کرتے، اور پھر جب پارلیمنٹ میں کسی قانون کی بحث ہوتی تو وہاں ہم یہ دیکھتے، یعنی اگر مسلمانوں کی اکثریت ہے تو وہ یہ دیکھتے کہ ان کے مذہب نے، ان کے دین نے کیا اس معاملے میں کوئی قانون نے دیا ہے، کوئی پابندی لگائی ہے، کسی چیز کو ممنوع قرار دیا ہے. مسلمان کی حیثیت سے اس کی پابندی ان کے لیے ضروری تھی، اور اس سے اگر کوئی قانون وجود میں آتا تو وہ مسلمانوں ہی سے متعلق ہوتا. اس کی مثال یہ ہے کہ اس وقت بھی ریاست پاکستان میں نکاح و طلاق کے معاملات کے بارے میں قانون سازی کی گئی ہے. کیا اس کا اطلاق یہاں رہنے والے ہندوؤں پر بھی ہوتا ہے؟ ہرگز نہیں. یعنی مسلمانوں کے نکاح و طلاق کے معاملات اس طریقے سے انجام پائے گے. کیا اگر وراثت کا کوئی جھگڑا ہو اور اس کا مقدمہ عدالت میں آ جائے تو ہم ایک ہندو یا ایک مسیحی کی وراثت کا فیصلہ اسلامی شریعت کے مطابق کریں گے؟ ہرگز نہیں. اس میں بھی یہی ہوگا. یہی معاملہ حدود کا ہے. میں یہ عرض کر چکا ہوں کہ اس میں بھی ہمیں یہ قانون بنانا ہوگا کہ اگر کسی شخص نے چوری کا ارتکاب کیا ہے تو مثال کے طور پر اس کی سزا 5 سال قید ہے، 10 سال قید ہے، لیکن اگر وہ مسلمان ہے اور اسلام کا شعور رکھتے ہوئے اس نے چوری جیسے جرم کا ارتکاب کیا ہے اور اپنے جرم کی نوعیت اور مجرم اپنے حالات کے لحاظ سے کسی رعایت کا مستحق نہیں ہے، تو پھر اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا، اس کا ہاتھ کاٹ دیا جائے گا. اب ظاہر ہے کہ جب قانون اس طریقے سے بنا دیا گیا ہے تو اس سے بھی کسی غیر مسلم کے متاثر ہونے کا کوئی اندیشہ نہیں. ریاست کے بارے میں میرے نزدیک یہ چیز واضح ہو جانی چاہیے. اس میں ایک اور بحث یہ پیدا کر دی جاتی ہے کہ جب اسلامی شریعت کی تعبیر کا مسئلہ پیدا ہوگا تو پھر کیا کیا جائے گا. یعنی یہ تو نہیں ہو سکتا کہ آپ مثال کے طور پر وراثت یا نکاح یا طلاق کے معاملے میں ہر ہر فرد سے متعلق الگ الگ قانون رکھیں. ریاست کوئی قانون بنائے گی مسلمانوں کے لیے کہ ان کی وراثت کا مقدمہ اگر زیر بحث آئے گا، یا نکاح و طلاق کا مقدمہ زیر بحث آئے گا، یا ان میں سے کسی شخص نے چوری کا ارتکاب کیا ہوگا یا زنا کا ارتکاب کیا ہوگا تو اسے یہ سزا دی جائے گی، یا اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا جائے گا، یا اس کا فیصلہ اس قانون کے مطابق ہوگا. تو اس میں آپ کو قانون کی تعبیر کرنا ہوتی ہے. میرے نزدیک یہ تعبیر علماء کرتے ہیں، اہل علم کرتے ہیں. اس سے پہلے بھی ہماری تاریخ میں اہل علم ہی یہ کام کرتے رہے ہیں. یہ تعبیر ابو حنیفہ اور شافعی اور مالک اور احمد بن حنبل نے کی ہے، اللہ تعالیٰ ان پر اپنی رحمت نازل کرے. اس کے بعد بھی اہل علم اپنی آرا دیتے رہے، آج بھی دے رہے ہیں، ریاست پاکستان میں بھی دے رہے ہیں، ریاست پاکستان سے باہر بھی دے رہے ہیں. جو تعبیرات سوسائٹی کے اندر موجود ہوں گی، جس طریقے سے ایک عام آدمی اپنی انفرادی زندگی کے لیے ان تعبیرات میں سے کسی تعبیر کا انتخاب کرتا ہے، اور یہ انتخاب اس کو کرنا ہے، یہ حق اسے دیا گیا ہے، وہ جاہل سے جاہل ہے تو اپنے علم کے مطابق انتخاب کرے گا. ہو سکتا ہے کہ وہ نماز پڑھنے کے لیے اس میں رفع یدین کرنا ہے یا نہیں کرنا ہے، امام ابو حنیفہ کی رائے کو اختیار کر لے، اور ہو سکتا ہے کہ وہ امام بخاری کی رائے کو اختیار کر لے. تو جس طرح یہ حق
فرد کو اس کی انفرادی زندگی میں حاصل ہے، اسی طرح مسلمانوں کے اجتماع کو یا ان کے ارباب حل و عقد کو ان کی اجتماعی زندگی میں حاصل ہے۔ وہاں بھی یہی ہوگا کہ مسلمانوں کے ارباب حل و عقد جس تعبیر کو مناسب سمجھیں گے اختیار کر لیں۔ اس میں یہ بحث بے معنی ہے بالکل کہ پارلیمنٹ میں جو ارباب حل و عقد اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں یا کل بیٹھے ہوئے ہوں گے ان کا علمی کیلیبر کیا ہے اور وہ اجتہاد کی صلاحیت رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے۔ پارلیمنٹ یا ارباب حل و عقد کوئی اجتہاد نہیں کر رہے ہوتے، وہ اجتہادات میں سے کسی اجتہاد کا، آراء میں سے کسی رائے کا، تعبیرات میں سے کسی تعبیر کا عمل کے لیے انتخاب کرتے ہیں، یعنی اس کو قبول کرتے ہیں یا رد کرتے ہیں۔ اور یہ حق انفرادی حیثیت سے بھی ہر شخص کو حاصل ہے اور یہ اجتماعی حیثیت سے بھی مسلمانوں کے ہر نظم اجتماعی کو حاصل ہے، یعنی ان کے ارباب حل وقت کو حاصل ہے۔ اس لیے یہ بحث بالکل بے معنی ہے۔ علماء کا کام یہ ہے کہ وہ دین کی تعبیر کریں، اجتہادات کریں، جو آراء بھی قائم کریں ان کو دلائل کے ساتھ پیش کریں۔ ان کا یہ کام نہیں ہے کہ وہ کسی چیز کو دوسروں پر مسلط کریں۔ افراد بھی اپنی انفرادی حیثیت میں آزادانہ طور پر فیصلہ کریں گے کہ انہوں نے کس عالم کی رائے کو قبول کرنا ہے، اور مسلمانوں کے ارباب حل و عقد بھی یا ان کا نظم اجتماعی بھی اپنی اجتماعی حیثیت میں اس کا فیصلہ کرے گا۔ اور وہ ہو سکتا ہے کہ آج ایک رائے کو اختیار کرے اور ممکن ہے کہ کل کوئی دوسری رائے اختیار کر لے۔ جو رائے بھی اختیار کر لی جائے گی وہ مملکت میں مسلمانوں کے لیے قانون کے طور پر نافذ ہو جائے گی، جس کی میں نے چوری کی سزا کے معاملے میں مثال دی، یعنی اس طرح قانون بنا دیا جائے گا، وہ نافذ ہو جائے گی۔ فرض کیجئے کہ میرے نزدیک وہ تعبیر ٹھیک نہیں ہے، تو مجھ کو حق حاصل ہے کہ میں اس پر تنقید کروں، جیسے کہ ہم سیکولر قوانین پر تنقید کرتے رہتے ہیں، ان کی غلطی واضح کروں، رائے عامہ کو ہموار کروں، لوگوں کو بتاؤں کہ اس میں یہاں خامی ہے، اور پھر اس وقت کا انتظار کروں جب کہ اکثریت میرے نقطۂ نظر کو قبول کر لے۔ جب تک یہ صورت نہیں پیدا ہوتی اس وقت تک وہی قانون رہے گا جس کو اس وقت ارباب حل وقت کی اکثریت نے قانون بنا دیا ہے، اور اگر میں بھی کسی جرم کا ارتکاب کروں گا تو میری پیٹھ پر بھی اسی کے مطابق تازیانہ برسایا جائے گا۔ مجھے عام حالات میں بھی اس پر تنقید کا حق ہوگا اور اس وقت بھی، لیکن اس کی خلاف ورزی کا حق نہیں ہوگا۔ یہ جو ہمارے ہاں بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ ارباب حل وقت اپنی اکثریت سے ایک قانون بنا دیتے ہیں اور پھر ہم ہنگامہ و احتجاج شروع کر دیتے ہیں، اور یہ تقاضا کرتے ہیں کہ یہ فیصلہ کرنا علماء کا کام ہے، اس میں کوئی شبہ ہی نہیں ہے کہ دین کے معاملے میں اس کے ماہرین رائے دیں گے۔ وہ رائے اگر اس سے پہلے بعض اہل علم نے دی ہے تو وہ بھی سرانکھوں پر، اور اب دی جائے گی تو وہ بھی سرانکھوں پر، لیکن اس کو قبول کرنے کا فیصلہ یہ لوگوں نے کرنا ہے۔ یہ بات یاد رکھیے کہ فرد جب احناف کی رائے قبول کرتا ہے یا شوافے کی رائے قبول کرتا ہے یا حنابلہ کی رائے قبول کرتا ہے تو اس کے لیے مجتہد ہونا ضروری نہیں ہے۔ اللہ نے اتنی عقل ہر شخص کو دی ہے کہ وہ اپنے رب کو حاضر ناظر جان کر ایک صحیح رائے کا انتخاب کرنے کی کوشش کرے۔ جس طرح ایک مجتہد اجتہاد میں غلطی کر سکتا ہے، اسی طرح ایک مسلمان کسی رائے کے رد و قبول میں بھی غلطی کر سکتا ہے، اور اگر مجتہد سے غلطی ہوئی ہے اور نیک نیتی سے ہوئی ہے تو اس پر بھی اللہ اجر دے گا اور اس پر بھی مواخذہ نہیں کرے گا۔ ارباب حل وقت کو بھی یہی کام کرنا ہے۔ چنانچہ علامہ اقبال کے زمانے سے پارلیمنٹ کے بارے میں جو بحثیں شروع ہوئی ہیں میں ان کو غیر متعلق سمجھتا ہوں۔ نہ اس کی ضرورت ہے کہ کوئی اسلامی نظریاتی کونسل بنائی جائے، نہ اس کی ضرورت ہے کہ پارلیمنٹ میں ضرور علماء کو بھیجا جائے۔ جائیں اچھی بات ہے، اگر کوئی معاملہ زیر بحث آتا ہے اور اس کا تعلق اسلامی شریعت سے ہے تو جو جلیل القدر اہل علم اس زمانے میں موجود ہوں گے ملک کے اندر یا ملک کے باہر، ان کی رائے لے لی جائے گی۔
یہ ہو سکتا ہے کہ پارلیمنٹ ان کو بلا کر ان کا نقطہ نظر سن لے، یہ ممکن ہے کہ جو کمیٹیاں قائم کی جاتی ہیں ان میں تفصیلی بحث بھی ہو جائے اور اہل علم اپنا اپنا نقطہ نظر پیش کر دیں، اس کے بعد پارلیمنٹ کو یا اس میں بیٹھے ہوئے ارباب حل وقت کو فیصلہ کرنا ہے۔ ہمارے ہاں اگر یہ بنیادی اصول تسلیم کر لیے جائیں کہ علماء کا کام رائے دینا ہے، اپنا نقطہ نظر بیان کرنا ہے، جو تعبیر دین کی وہ درست سمجھتے ہیں اس کو پیش کرنا ہے، کسی مملکت میں رہنے والے افراد نے آزادانہ طور پر ان میں سے کسی رائے کو قبول کرنا ہے، اور یہی حق ارباب حل وقت کو بھی حاصل ہے۔ اس سے جو قانون ملک میں نافذ ہو جائے گا وہ قانون نافذ العمل ہوگا، سب مسلمانوں کو اس کی پابندی کرنی چاہیے، اور اگر کسی کو اختلاف ہے تو اس کو اس سے اختلاف کا حق ہے، وہ اپنا اختلاف پیش کرے، اس کی خلاف ورزی کا حق نہیں ہے، اس سے اختلاف کا حق ہے۔ اور اگر آج یا کل یا برسوں کے بعد لوگ اس کے نقطہ نظر کے قائل ہو جاتے ہیں تو وہ نقطہ نظر نافذ ہو جائے گا۔ یہی وہ عملی طریقہ ہے جو جمہوریت میں باقی معاملات سے متعلق بھی اختیار کیا گیا ہے، یہی طریقہ ہم مذہب کے بارے میں بھی اختیار کریں گے۔ میں اس کا اگر خلاصہ کروں تو پہلی چیز یہ ہے کہ ریاست کا کوئی مذہب نہیں ہوتا، اس وجہ سے میرے نزدیک نہ ریاست کو اسلامی ہونا چاہیے نہ سیکولر۔ ریاست کی نوعیت میں سب سے اہم سوال یہ ہے کہ کیا وہ استبدادی ہے یا جمہوری، تو ریاست کو ایک جمہوری ریاست ہونا چاہیے۔ جمہوری ریاست کا مطلب کیا ہے؟ لوگوں کو آزادی ہے، اپنی رائے دینے کا حق ہے، رائے عامہ کو ہموار کر کے اپنا قائل کر لینے کا حق ہے، لیکن قانون وہی بنے گا جو اکثریت کی رائے کے مطابق ہوگا، فرقے گروہ سب اس کے پابند ہوں گے، البتہ ان کو علمی استدلال کے ساتھ اس کو تبدیل کرانے کا حق حاصل ہے۔ ریاست کو ایک مذہبی یا غیر مذہبی ریاست کی حیثیت نہیں دی جا سکتی، وہ جمہوری ریاست ہوگی، یعنی اپنے تمام اصول و فروع میں جمہوری ریاست، اور جمہوری اصول کے مطابق اگر وہاں مسلمانوں کو اکثریت حاصل ہے تو ان کے ارباب حل وقت ان کے لیے ان کی شریعت کی روشنی میں جو کچھ بھی قوانین موجود ہیں وہ ان پر نافذ کرنے کا حق رکھتے ہیں۔ یہ حق ان کو خدا نے خود دے دیا ہے، اپنی کتاب میں دے دیا۔ دوسری چیز جس کو میں نے عرض کیا ہے وہ یہ ہے کہ ہونا یہ چاہیے کہ ہم ایک جمہوری فضا میں آزادانہ طریقے پر بحث و مباحثے کی روایت ڈالیں۔ کسی آدمی کو یہ خوف نہ ہو کہ اب اگر کوئی مختلف رائے دے گا تو اس کے دین ایمان کی خیر نہیں ہے، اس کے خلاف پروپیگنڈے کا طوفان اٹھ کھڑا ہوگا اور ہنگامہ و احتجاج کے ذریعے سے اس کو خاموش کرانے کی کوشش کی جائے گی، بلکہ اب تو ہمارے ہاں بندوق سے بھی خاموش کرانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ نہیں، وہ اپنی بات کہہ رہا ہے، لوگوں کو فیصلہ کرنا ہے کہ اس کی رائے میں کتنا وزن ہے، اور پھر حالات کے لحاظ سے اگر لوگوں کی رائے میں تبدیلی آ گئی ہے تو وہ قانون بن جائے گی۔ اسلام کا ظہور لوگوں کے لحاظ سے ہوگا، یعنی میں جب کسی شخص کے سامنے اسلام کی دعوت پیش کرتا ہوں تو وہ کتنا اس دعوت کو قبول کرے گا؟ کیا وہ اگلے دن سے پانچوں وقت نماز پڑھنے لگ جائے گا، یا دو وقت پڑھے گا، یا کبھی پڑھے گا اور کبھی نہیں پڑھے گا؟ کیا وہ رمضان کے پورے روزے رکھنا شروع کر دے گا؟ یہ فیصلہ اس کو کرنا ہے۔ مجھے اس کو صرف یہ بتانا ہے کہ تمہیں پانچ وقت نماز پڑھنی ہے، تمہیں رمضان کے روزے رکھنے ہیں، ان کے لیے تم اللہ کے سامنے جواب دے ہو۔ بالکل اسی طریقے سے مسلمانوں کے نظم اجتماعی کے ہاں بھی ممکن ہے کہ جتنے میں نے اسلام کے مطالبات بیان کیے ہیں سب پر عمل ہو، یہ بڑی مثالی صورت ہوگی، چند پر ہو، کچھ پر ہو، کچھ پر نہ ہو، یہ ساری صورتیں ہو سکتی ہیں۔ دین کے ایک عالم کی حیثیت سے میرا کام اس کے سوا کچھ نہیں ہے کہ میں لوگوں کے سامنے حقائق کو واضح کروں، دعوت و تبلیغ کے ذریعے سے ان کے ذہنوں کو بدلوں، ان کو تعلیم دوں، ان کے سامنے حقائق متعین کروں۔ یہ حق کسی کو بھی حاصل نہیں ہے کہ وہ بندوق کے زور پر اپنی رائے لوگوں پر نافذ کرے۔ رائے کو پیش کیا جائے گا، نہ ہنگامہ و احتجاج کے ذریعے سے، نہ اس کو مطالبہ بنا کر، دعوت دی جائے گی، استدلال پیش کیا جائے گا اور لوگ فیصلہ کریں گے۔ انفرادی زندگی میں بھی لوگ فیصلہ کریں گے، اجتماعی زندگی میں بھی لوگ فیصلہ کریں گے، اور لوگ
جتنے مسلمان ہوں گے ان کے اجتماعی نظم میں بھی اتنے ہی اسلام کا ظہور ہوگا۔ یہ نہیں ہو سکتا کہ اوپر ہم یہ توقع کریں کہ ابو بکر و عمر کی حکومت آ جائے اور نیچے عام لوگوں کا حال یہ ہو کہ وہ جھوٹ بولتے ہوں، بددیانتی کرتے ہوں، خیانت کرتے ہوں، کم تولتے ہوں، ان سے نہ کسی کی عزت محفوظ ہو نہ آبرو محفوظ ہو۔ یہ نہیں ہو سکتا۔ اس وجہ سے مسلمان علماء کی، دانشوروں کی جد و جہد کا محور بھی یہ ہونا چاہیے کہ اگر کسی جگہ استبدادی حکومتیں قائم ہیں تو وہ استبداد کے خلاف جد و جہد کرے اور ان کو ایک جمہوری نظم میں بدلنے کی سعی کرے۔ وہاں اسلام کا ایک ہی حکم ہے جس پر پہلے بات کی جائے گی، اور وہ ہے امرہم شورا بینہم، اور دوسرے یہ کہ لوگوں کے اندر دین کا شعور پیدا کرے۔ اور جہاں پر جمہوری حکومتیں ہیں وہاں ظاہر ہے کہ پہلے معاملے میں تو اطمینان ہو گیا کہ لوگوں کی رائے سے حکومت بدلتی ہے، لوگوں کی رائے کی بنیاد پر قائم ہوتی ہے۔ وہاں صرف اس کی ضرورت ہوگی کہ لوگوں کے اندر دین کا سچا شعور پیدا کیا جائے، ان کی تعلیم تربیت کا اہتمام کیا جائے تاکہ ان کی انفرادی زندگی میں بھی اور ان کی اجتماعی زندگی میں بھی اسلام کا جتنا کچھ ظہور ہم چاہتے ہیں وہ ہو۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر علماء کو، دانشوروں کو کھڑا ہونا چاہیے۔ اس سے آگے جو قدم بھی رکھا جائے گا وہ انارکی اور انتشار کا باعث بنے گا، جیسے کہ اس وقت بنا ہوا ہے۔ چنانچہ ریاست پاکستان کے بارے میں ہمارا رویہ یہ ہونا چاہیے کہ یہاں ایک جمہوری معاشرہ قائم ہو، اس جمہوری معاشرے میں ہر ایک کو رائے کی آزادی ہو، اکثریت کی بنیاد پر جو قانون بنا دیا جائے ہم سب اس کی پیروی کریں اس سے اختلاف کا حق رکھتے ہوئے۔ اور یہ فیصلہ کہ کتنے اسلام کا ظہور ہونا ہے اس کو ارباب حل وقت پر چھوڑ دیں، ہمیں ان کے شعور کو بہتر کرنا ہے، اسلام کے ساتھ ان کی وابستگی کو بہتر کرنا ہے، ان پر کسی چیز کو مسلط کرنے کا حق اللہ تعالیٰ نے ہم کو نہیں دیا۔ اور یہی وجہ ہے کہ اللہ نے اپنے پیغمبروں کو بھی یہ کہا ہے کہ انما انت مذکر لست علیہم بمسیطر، فرد تک بھی دین پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے اور ارباب حل وقت تک بھی دین پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے۔ اس پر کتنا عمل کرنا ہے اس کا فیصلہ ان کو کرنا ہے اور اس کے لیے اپنے پروردگار کے سامنے جواب دہ ہونا ہے۔ یہ چند ضمنی سوالات تھے، ان پر بھی میں نے اپنا نقطہ نظر بیان کر دیا ہے۔ اب یہ بحث پایہ تکمیل کو پہنچ گئی، آئندہ نشست میں ہم قانون معیشت کا مطالعہ کریں گے۔ اقول و قولی حاضہ وستغفر اللہ لی ولکم ولسائر